अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। डॉक्टर राशिदा काज़मी जो कि पाकिस्तान मिलिट्री की मेडिकल कोर में मेजर की पोस्ट पर हैं, वो बताती हैं कि एक बार उनके पास एक फ़ौजी ऑफिसर को लाया गया जो ओहदे के लिहाज से कर्नल थे, मगर उन्होंने अपने आप को बाकी बैच की निस्बत बहुत ज़्यादा संभाल कर रखा हुआ था। उनकी टांग में गोली लगी थी जिसकी वजह से टांग ज़ाया हो चुकी थी। उनको बेहोश करके ऑपरेशन के ज़रिए उनकी टांग काट दी गई। ऑपरेशन काफ़ी लंबा हो गया था। उनको ज़ोहर से पहले ऑपरेशन थिएटर लाया गया था और इशा की अजान हो रही थी जब उनको फारिग करके आईसीयू मुंतकिल कर दिया गया था। सुबह तक वो बेहोश रहे थे। फजर की अजान से कुछ देर कबल उनको होश आया था। उनको स्पेशल कमरा दिया गया था। उन्होंने होश में आते ही सबसे पहले वक्त पूछा था तो उनको बताया गया कि फ़जर का वक्त है, जिस पर उन्होंने फ़ौरन वज़ू की ख्वाहिश का इजहार फरमाया था। उनको बताया गया कि वो इस वक्त ऐसी हालत में नहीं है कि वो वज़ू कर सके, तो कर्नल मोहम्मद हयात साहब परेशान हो गए। उनकी बीवी ने मेरी मदद से उनके बिस्तर पर प्लास्टिक शीट डाली। उसके बाद मुझे बाहर भेज दिया गया। थोड़ी देर बाद एक नौजवान जो कि कर्नल साहब का बेटा था कमरे की तरफ आया, मुझे सलाम करके अंदर दाखिल हो गया। कुछ ही देर में मुझे भी अंदर बुला लिया गया। तब तक फजर की अजान हो चुकी थी। मैं अंदर दाखिल हुई तो बिस्तर से प्लास्टिक शीट उतार कर साइड पर रख दी गई थी। कर्नल साहब सुकून से लेट कर नमाज अदा कर रहे थे और उनकी बीवी और बेटा बावजू खड़े थे ताकि पहले कर्नल साहब नमाज मुकम्मल कर लें, बाद में बारी बारी वो दोनों माँ बेटा नमाज पढ़ लेंगे। मैं भी मुसलमान फैमिली से थी मगर इस्लामी फ़राइज़ से कोसों दूर थी। मुझे नहीं याद आखिरी बार कब नमाज पढ़ी थी। जब कर्नल साहब की बीवी बेटे ने नमाज अदा कर ली तो उन्होंने मुझे नमाज़ पढ़ने की दावत देते हुए कहा कि आप भी नमाज़ पढ़ लें और आराम कर लें। हमको इमरजेंसी होगी तो हम आपको बुला लेंगे। मैं उनके कहने पर शर्मिंदगी से बचने के लिए वज़ू किया और नमाज की नीयत बांध ली। नमाज मुकम्मल की थी कि दूसरी शिफ्ट ने चार्ज ले लिया। मैं घर चली गई। चूँकि मैं मुसलसल 24 घंटे ड्यूटी करके आई थी, अब 24 घंटे मेरा आराम का वक्त था। जब उससे अगले दिन मैं ड्यूटी पर गई तो कर्नल साहब काफ़ी बेहतर महसूस कर रहे थे। उनका बेटा जा चुका था। बेटी और दामाद उनके पास थे, जिनको जाने के लिए वो बार बार कह रहे थे। इसी दौरान उनकी बीवी भी आराम करके दोबारा पहुंची थी। कर्नल मोहम्मद हयात साहब की बीवी ने आकर अपनी बेटी और दामाद को रुखसत कर दिया। खुद शौहर की खिदमत पर मामूर थीं। जब शौहर का वक्त आया तो वह बेटे की मुंतज़िर थीं ताकि वो आए और बिस्तर पर प्लास्टिक कवर डाल कर कर्नल साहब को वज़ू करवा सकें, मगर उनका बेटा लेट था। मजबूरन उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट की। मेरी मदद से कर्नल साहब के नीचे प्लास्टिक शीट डालकर मुझे कमरे से बाहर भेजा, उनको वज़ू करवाया और फिर कर्नल साहब ने नमाज़ अदा की। जब कर्नल साहब नमाज़ अदा कर चुके तो मैं भी अंदर आ गई और उनकी मिसेस को अस्पताल में बनी नमाज के लिए मखसूस जगह पर ले गई और कहा कि आप तसल्ली से नमाज़ पढ़ लें, मैं कर्नल साहब का ख्याल रख लूँगी। उनको छोड़कर कर्नल साहब के पास पहुँची, जिनके होंठ अल्लाह ताला के ज़िक्र में हिल रहे थे। मैंने उनसे पूछा कि आप इतनी तकलीफ़ में थे फिर भी आपने नमाज नहीं छोड़ी, उसकी क्या वजह है? कर्नल साहब ने जवाब दिया कि उसके पीछे एक कहानी है। मैंने सुनने की ख्वाहिश का इजहार किया तो उन्होंने बताया कि मेरे वालिदैन में अलहदगी हो गई थी। मैंने वालिद साहब के पास परवरिश पाई थी। मैं बालिग होने तक माँ से नहीं मिला था, बल्कि मुझे यही बताया गया था कि तुम्हारी माँ मर चुकी है। मैं वालिद साहब के पिंडे में मुकीम था कि एक दिन पुख्ता उम्र के एक मर्द मेरे वालिद साहब के पास आए। वालिद साहब ने मुझे कमरे से बाहर भेज दिया और ख़ुद उनसे बातचीत करने लगे। इंसानी फितरत के हाथों मजबूर मैं भी बैरूनी दरवाजे के पास खड़ा होकर वालिद साहब और अजनबी की गुफ्तगू सुनने की कोशिश कर रहा था, मगर नाकाम रहा था। मुझे महज एक फ़िक्रा सुनाई दिया था जब मेरे वालिद साहब ने धाड़ कर कहा था कि दफ़ा हो जाओ मेरे घर से, वरना यहीं मारे जाओगे और तुम्हारा एक ही वाली वारिस भी नहीं बनेगा। फिर दरवाज़ा खुला और वह अजनबी शख्स बाहर निकल गया। मैं उससे पहले गली में पहुंच गया ताकि उससे मुलाकात कर सकूं। गली में जब मेरी इस शख्स से मुलाकात हुई तो उसने मुझे किसी अपने की तरह गले लगाया, चूमा और कहा, मैं तुम्हारा मामू हूँ। तुम्हारी माँ का आखिरी वक्त है, वो बस एक बार तुमसे मिलना चाहती है, अगर हो सके तो आ जाना। साथ ही मुझे एक कागज़ का टुकड़ा पकड़ाया जिस पर एड्रेस दर्ज था और ख़ुद चल दिए। मेरे मामू चले गए मगर मैं सदमे, हैरानगी, परेशानी और तकलीफ़ की वजह से उनको आवाज़ भी नहीं दे पाया।
جب کچھ حواس بحال ہوئے تو میں نے اس بات کی تصدیق کا فیصلہ کیا۔ والد صاحب سے جھوٹ بولا کہ اپنے دوست کے ساتھ اس کے رشتہ داروں کی طرف شادی پر جا رہا ہوں۔ گاڑی نکالی، کچھ پیسے ساتھ لیے اور متعلقہ ایڈریس پر چل دیا۔ جب میں متعلقہ گاؤں پہنچا تو اسی پتے پر چلا گیا اور دستک دی تو مجھ سے تعارف مانگا گیا۔ میں نے اپنا بتایا تو مجھے 2 منٹ کا انتظار کرنے کا کہا گیا۔ اتنی دیر میں اندر سے چند خواتین بچوں اور 2-3 مردوں کی آوازیں ابھریں۔ دروازہ کھولا گیا۔ سامنے چارپائی پر صاف ستھرے بستر پر ایک خاتون لیٹی تھی جو انتہائی کمزور تھی۔ مجھے دیکھ کر انہوں نے ہاتھ اوپر اٹھا لیے اور ان کی آنکھوں کو دیکھتے ہی بنا کوئی ثبوت مانگے میں ان کے سینے سے لگ گیا تھا۔ میں اکثر والد صاحب سے کہتا تھا میری آنکھیں اتنی خوبصورت کیوں ہیں، جبکہ میرے ددیال میں کسی کی بھی آنکھیں اتنی خوبصورت نہیں ہیں۔ تو مجھے جواب دیا جاتا تھا کہ تیری آنکھیں تیرے پر دادا پر گئی ہیں۔ اور آج جب اس نحیف خاتون کی آنکھیں دیکھیں تو مجھے جواب مل گیا تھا کہ میری آنکھیں میری ماں پر گئی ہیں۔ اچانک سے مجھے اپنے گالوں پر گہری نمی کا احساس ہوا تو میں نے سر اٹھا کر دیکھا۔ میری ماں کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے اور اتنی خاموشی سے رو رہی تھیں کہ ان کے سینے سے لگا۔ میں جان ہی نہیں پایا کہ وہ رو رہی ہیں۔ میں نے ان کے آنسو پوچھے۔ انہوں نے میرا ہاتھ اپنے ہاتھ میں رکھا اور میں باقی رشتہ داروں سے ملنے لگا۔ اپنے ننیال والوں سے مل کر مجھے پہلی بار احساس ہوا تھا کہ رشتوں کا خلوص کیا ہوتا ہے۔ میری ماں کینسر کی مریضہ تھی، ان کا جگر ختم ہو چکا تھا۔ انہوں نے مجھے کہا تھا بیٹا تھوڑے فاصلے پر بیٹھنا، میرے سانس لینے سے اندر سے بدبو آتی ہے، تم کو تکلیف ہوگی۔ تو میں نے اپنی ماں کا منہ چومتے ہوئے کہا ماں سے بدبو نہیں، ہمیشہ خوشبو آتی ہے۔ شام تک سارے گاؤں میں پتہ چل چکا تھا کہ میری ماں کا بیٹا میں آ چکا ہوں۔ لوگ مجھے دیکھنے اور ملنے آ رہے تھے۔ میری ماں کی کل دولت ایک بکری تھی۔ میری والدہ نے میرے ماموں سے کہا تھا بکری بیچ کر مجھے پیسے لا دو۔ میں نے ماں سے پوچھا ان کو پیسوں کی کیا ضرورت ہے تو انہوں نے کہا وہ میرے سر سے وار کر ان لوگوں کو دینا چاہتی ہیں۔ ماں کی بات سن کر میں رو پڑا۔ گاڑی میں پڑے لاکھوں روپے لا کر ماں کے قدموں میں رکھے اور کہا اب میری ماں کو کوئی چیز بیچنی نہیں پڑے گی۔ میں نے وہ رقم ماں کے سر اور قدموں سے وار کر بانٹنا شروع کر دی۔ تب کہیں سے اذان سنائی دی۔ میری والدہ نے ماموں کو کہا کہ مجھے باہر لے جائیں۔ میں نے وجہ پوچھی تو ماموں نے کہا کہ میں بتاتا ہوں۔ باہر لے جا کر انہوں نے وجہ بتائی کہ میری ماں وضو کرنا چاہتی ہیں اور وہ خود نہیں کر سکتی تو میری ممانی اور ماموں زاد بہنیں ان کو وضو کرواتی ہیں۔ میں فوراً گھر کی طرف دوڑا۔ تب میری ممانی میری ماں کا چہرہ دھو رہی تھی۔ میں نے ان کے ہاتھ سے پانی پکڑ لیا اور کہا ماں آج بھی آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو محتاجی ہے؟ آپ مجھے تو حکم کرتی، جتنا مذہب اجازت دیتا اتنا وضو میں خود اپنی ماں کو کروا دیتا۔ میری ماں نے جواب دیا کہ میں نے سوچا پتہ نہیں تو کتنی صاف ستھری جگہ پر پلا ہوگا، تجھے یہ دیکھ کر بھی برا نہ لگ جائے کہ میری ماں اس طرح سے وضو کرتی ہے، اس لیے تجھے باہر بھیج دیا۔ ماں کی بات سن کر میں رو پڑا اور کہا میں واقعی بہت صاف ستھری اور نفیس جگہ پر رہا ہوں، مگر وہ جگہ تمہارے دل اور نیت سے صاف نہیں تھی۔ ساتھ ہی رونے لگ پڑا۔ میری باوضو ماں نے مجھے گلے لگا لیا، مجھے نہ صرف چومنے لگی بلکہ میرے آنسو پینے لگی اور کہنے لگی بیٹا اسی بات کا افسوس ہے کہ تم میرے دل اور دماغ میں رہا مگر کبھی میری زندگی میری گود میں نہیں رہا۔ میں نے اپنے سہارے پر بٹھا کر اپنی والدہ کو نماز پڑھائی اور جب وہ نماز پڑھ چکی تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ اتنی تکلیف میں ہیں اور پھر بھی نماز پڑھتی ہیں، آپ چھوڑ دیا کریں، جب صحت یاب ہو جائیں تو پڑھ لینا۔ میری والدہ صاحبہ نے میرا ماتھا چوما اور مجھے انتہائی نرمی سے کہا کہ بیٹا نماز میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ آنکھوں کی ٹھنڈک کیا ہوتی ہے یہ مجھ سے بہتر کوئی نہیں جان سکتا، کیونکہ تو میری آنکھوں کی ٹھنڈک بن کر اس وقت میرے پاس بیٹھا ہے۔ تیرے بغیر میں کتنی تکلیف میں تھی یہ میں جانتی ہوں یا میرا خدا جانتا ہے۔ اور بالکل ایسے ہی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت نماز نہیں پڑھتی تو ان پر کیا گزرتی ہے یہ وہ جانتے ہیں یا ان کا خدا جانتا ہے۔ میری ماں نے مجھ سے کہا تھا اسلام حکم دیتا ہے کہ اگر تم پانی میں ڈوب رہے ہو اور تم کو اذان سنائی دے تو بھی تم پر فرض ہے کہ تم نماز کی نیت باندھ لو۔ میں تو محض بیمار ہوں بیٹا، تو میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے اور تو نماز پڑھے گا تو مجھے نہ صرف اس دنیا میں تیری طرف سے ٹھنڈک پہنچے گی بلکہ قبر میں بھی تیرے اعمال کی وجہ سے مجھے اجر و ثواب پہنچے گا۔ نماز پڑھنے کے لیے کسی جزا سزا کی وجہ کا ہونا ضروری نہیں ہے۔
بس نماز پڑھنے کے لیے 2 وجوہات ہی کافی ہیں کہ نماز اللہ تعالیٰ کی طرف سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی امت کے لیے تحفہ ہے، اور نماز میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ اگر ہو سکا تو کبھی نماز نہ چھوڑنا۔ میں نے نماز قائم کرنے کا وعدہ کر لیا اور ماں کو لٹا کر نماز پڑھی۔ شام کو میری والدہ صاحبہ نے میرے لیے سبزی خود کاٹنے کی کوشش کی، مگر کمزوری کی وجہ سے نہ کر سکیں، تو انہوں نے میری ماموں ذات کو پاس بٹھایا اور ان کو بتایا کہ کس طرح سبزی کی ہانڈی بنا لیں۔ میری والدہ صاحبہ کی پسند پر بنی ہانڈی آ گئی۔ بہت محنت و کوشش کے بعد میری والدہ صاحبہ نے نوالا توڑ کر میرے منہ میں ڈالا، اور یقین کریں میں نے اتنا لذیذ کھانا پہلے کبھی نہیں کھایا تھا۔ غالباً یہ میری ماں کے ہاتھ کا ذائقہ تھا۔ عشاء کے بعد دیر تک میری ماں مجھ سے باتیں کرتی رہیں، پھر میرے ماموں ذات کے ذریعے سونے کا ایک لاکٹ مجھے دیا اور کہا یہ تیری پڑھائی کے لیے سنبھال کر رکھا ہوا تھا، مگر تجھ پر نہیں لگا سکی۔ میں نے والدہ صاحبہ کے ہاتھ سے ہار پکڑ لیا اور ان کے ماضی کے متعلق کوئی سوال نہ کیا۔ وہ یہاں کیسے پہنچی؟ میں ایسا سوال کر کے ان کے چہرے پر چھائی خوشی کو غم میں نہیں بدل سکتا تھا۔ مجھ کو ایسے سوالات سے ماموں اور سب گھر والوں نے منع بھی کیا تھا اور بتایا تھا کہ جتنا ان چند گھنٹوں میں تمہاری ماں بولی اور ہنسی ہے، اتنا پچھلے 2 سال میں نہیں ہنسی، اور ساتھ ہی مجھے بتایا گیا کہ میری والدہ محض 3 دن کے مہمان ہیں، تو میری ساری ہنسی سمٹ گئی۔ میں نے زیادہ سے زیادہ وقت ماں کے قریب گزارا۔ میں نے ماں سے لاکھ ان کی خواہشات کے متعلق پوچھا۔ انہوں نے بس مجھے نماز قائم کرنے اور دین پر چلنے کی نصیحت کی۔ جب عشاء کی نماز کے بعد امام صاحب کو میرا تعارف دیا گیا تو وہ خاص طور پر مجھے ملنے آئے اور مجھے الگ لے جا کر بتایا کہ اگر آپ صاحب استطاعت ہیں تو یہ پیسہ ان لوگوں میں نہ بانٹیں بلکہ اپنے ماموں کو دے دیں۔ آپ کے ماموں نے اپنا گھر، زمین سب کچھ بیچ کر آپ کی والدہ صاحبہ کے علاج پر لگا دیا ہے، یہاں تک بچوں کی پڑھائی بند کروا کر وہ پیسہ بھی بہن کے علاج پر لگا دیا۔ تمہارے ماموں کے اونچا بولنے کی آواز زندگی ایک بار گاؤں والوں نے سنی، اور وہ بھی تب جب تمہاری والدہ کی طبیعت خراب تھی اور وہ تمہاری ممانی کو آوازیں دے رہے تھے، مگر تمہاری ممانی کو سنائی نہیں دی۔ تمہارے والد صاحب داخل ہوئے تو انہوں نے بیٹی اور بیوی کو ڈانٹ کر کہا کہ میری بہن کو آواز کیوں دینا پڑی؟ تم میں سے ایک ہر وقت ان کے پاس کیوں نہیں بیٹھی رہتی؟ میں نے امام مسجد صاحب سے کہا کہ مجھے اس کے علاوہ بھی بتائے کہ میری ماں یا ماموں نے کسی کا کوئی قرض دینا ہے، جس پر امام صاحب نے جواب دیا کہ مجھے اس کا کوئی علم نہیں۔ اس کے ساتھ امام صاحب شکریہ ادا کر کے اٹھ گئے۔ میری ماں نے رات کو مجھے اپنے پاس سلانے سے منع کیا اور کہا کہ میں تکلیف کی وجہ سے کراتی ہوں تو تمہاری نیند خراب ہو جائے گی، مگر میں نے کہا ماں جی آج رات تو میں نے سونا ہی کب ہے، آج ساری رات آپ کے چہرے کو دیکھ دیکھ کر حج کرنا ہے۔ میری ماں نے مجھے محبت سے اپنے سینے لگایا، مجھے چوما اور اپنے پاس ہی لٹا لیا۔ میں تھوڑی دیر بعد اٹھ کر بیٹھا اور ماں کی ٹانگیں دبانے لگا۔ مجھے میری والدہ صاحبہ نے آخری الفاظ جو کہے وہ یہ تھے کہ نماز قائم رکھنا، دین پر چلنا، اور اگر اپنے باپ جیسی خصلتوں کے مالک نہ ہوئے تو اپنے ماموں اور ان کی بیٹیوں کا خیال و لحاظ کرنا، اپنے ماں باپ کا ماضی جاننے کی کوشش نہ کرنا، نہ کبھی اپنے باپ سے نفرت کرنا۔ اس کے ساتھ ہی میری والدہ نے میرا ہاتھ پکڑ کر اپنے سینے پر رکھا اور اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے لگی۔ وہ ذکر کرتے کرتے نہ جانے کب سو گئیں۔ رات 12 بجے کے بعد ماموں آئے تاکہ میری والدہ صاحبہ کی خبر گیری کر سکیں۔ جو ہی ان کی نظر میری والدہ پر پڑی تو وہ دوڑے مجھ سے پوچھا تم کو پتہ چل رہا تمہاری ماں کی سانسیں نہیں چل رہی ہیں؟ میں جو ماں کے قدموں کو دبا رہا تھا، میرے ہاتھ رک گئے تھے۔ گاڑی میرے پاس تھی۔ میں نے ماں کو اسپتال پہنچایا جہاں انہوں نے 1.5-2 گھنٹے پہلے کی موت ڈکلیئر کر دی۔ صبح سحری کے وقت والدہ صاحبہ کو لے کر گھر پہنچے۔ مجھے لگا کہ فجر کی اذان ہونے والی ہے تو میں نے وضو بنانا شروع کر دیا۔ اسی دوران میرے ماموں کی سرگوشی بھری آواز میرے کانوں میں پڑی۔ وہ میری ممانی کو کہیں سے پیسوں کا انتظام کرنے کا کہہ رہے تھے تاکہ کفن کا انتظام کر سکے، جبکہ میری ممانی ان کو جواب دے رہی تھی کہ ان کے بھائی اور باقی گاؤں والے کے پاس جس کے پاس بھی جائے وہ کہتے ہیں تم کو ادھار پیسے دے دیں تو تم لوگ واپس کیسے کرو گے؟ گھر بار بیچ کر تو علاج پر لگا چکے ہو۔ میرے ماموں خاموش ہو کر گھر سے باہر نکل گئے۔ میں بھی ان کے پیچھے نکل گیا۔ وہ گاؤں کے کافی بڑے چودھری کے پاس گئے۔ چودھری کے بجائے اس کا منشی آیا جس سے انہوں نے رقم کا تقاضا کیا۔ منشی میرے ماموں کا پیغام لے کر واپس چودھری کے پاس گیا تو چودھری نے جواب میں کہہ کر بھیجا گھر بار بیچ کر بہن کے علاج پر لگا دیا، بیٹیاں بیچ کر کفن دفن پر لگا دو۔ اتنے سخت الفاظ سننے کے باوجود میرے ماموں بنا کوئی رد عمل دیے گھر کی طرف چلے آئے۔ راستے میں اذان ہوئی تو وہ مسجد کی طرف مڑ گئے۔ میں بھی ان کے پیچھے مسجد میں پہنچا اور ان کو کہا کہ اپنی ماں کے کفن دفن کا انتظام میں خود کروں گا۔ میری بات سن کر انہوں نے منع کیا اور کہا بہن کے کفن
दफन का इंतज़ाम भाइयों की जिम्मेदारी होती है, मैं कर लूँगा। साथ ही मामू रो पड़े और उनको देखकर मैं भी रो पड़ा। उन्होंने अपनी बहन को सिसक सिसक कर मरते देखा था और मैंने बरसों की माँ की जुदाई सही। अब बरसों और सहनी, पता नहीं कब्र में भी मुलाकात होती या नहीं होती। इसी दौरान बाकी नमाजियों ने आकर हमको हौसला, सब लोग नमाज़ पढ़ने के बाद हमारे साथ हमारे घर में आ गए ताकि हमारे दुख में शामिल हो सके। मैंने अपने पास मौजूद सारी रकम मामू के हवाले कर दी और वालिदा साहिबा के कफन दफन से फारिग होकर रातों रात रावलपिंडी आया। यहाँ से मज़ीद पैसे लिए सुबह से पहले अपनी माँ के कब्र पर पहुँचा, क्योंकि मुझे मौलवी साहब ने हुक्म दिया था कि कुछ दिन सुबह फजर की नमाज से लेकर सूरज निकलने तक और असर की नमाज के बाद सूरज गरूब होने तक का वक्त अपनी माँ की कब्र पर गुजारना। लिहाजा सूरज निकलने के बाद मैं मामू के घर पहुँचा। मैंने मौलवी साहब के ज़रिए सबसे पहले उस शख्स का खोज लगाया जिसने मेरे मामू से घर खरीद रखा था। उसको उसकी रकम दी और कहा कि अब वो घर का तकाजा ना करे। बाकी की रकम देकर अखराजात के साथ साथ वालिदा साहिबा के साले सवाब के लिए कुछ फलाही काम करवाए, जिनमें गांव का सबसे बड़ा मसला निकासी है आब का था। सीवरेज के पानी के लिए कोई ज़मीन न थी। मैंने इसी चौधरी साहब, जिन्होंने मेरी माँ के कफन के लिए मेरे मामू को उधार देने से इनकार कर दिया था, तो दुगनी रकम कीमत पर 10 मरला ज़मीन खरीदी। उसमें सारे गांव का सीवरेज का पानी डाला, मजदूर लगाकर पूरे गांव की गलियां ठीक करवाई। मस्जिद की छत के मुतालिक बताया गया वो बारिश में टपकती है। मैंने मस्जिद की छत पक्की करवा दी। 10 दिन रहने के बाद मैं वापस आया तो चाहकर भी वालिद साहब से पहले जैसा रवैया न रख पाया, मगर वालिदा साहिबा के हुक्म पर मैंने वालिद साहब से माज़ी जानने की बिल्कुल भी कोशिश न की और ना कभी अपनी नमाज छोड़ी। वालिद साहब की नाराज़गी मोल लेते हुए अपने मामू साथ से शादी कर ली और इस अल्लाह की बंदी ने साबित कर दिया कि मेरी माँ की नस्ल में कितनी वफा थी। मेरी वालिदा साहिबा गुजर चुकी है, मैं कामयाबी के अरूज पर पहुँच चुका हूँ, बहुत कुछ बदल चुका है। मेरी वालिदा साहिबा की खातिर मेरे मामू जान ने जो कुछ लगाया उससे कहीं ज़्यादा उनको लुटा चुका हूँ, मगर आज भी उनका एहसानमंद और शुक्रगुजार हूँ कि मेरी वालिदा साहिबा की खिदमत उन्होंने गुलामों से बढ़कर की है। मेरी वालिदा साहिबा फोत हो गई, मगर मैंने मामू मुमानी और वालिद साहब को 3-3 हज करवाए। मैंने खुद अपनी बेगम के साथ हज किया है और वालिदा साहिबा की वफ़ात के बाद कभी नमाज नहीं छोड़ी। इसलिए नहीं कि मेरी वालिदा की आखिरी नसीहत थी, बल्कि इसलिए कि नमाज मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों की ठंडक है। अगर मेरी कोई नमाज कज़ा हो जाती है तो मैं फ़ौरन ही अगली नमाज के साथ अदा कर लेता हूँ। कर्नल मोहम्मद हयात साहब की दास्तान मुकम्मल हो गई। मैं उनके वालिद साहब मामू मुमानी में से किसी का अंजाम न पूछ सकी, मगर उनकी इस दास्तान के बाद मैंने कभी नमाज नहीं छोड़ी, क्योंकि मुझे भी समझ आ गई कि नमाज मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों की ठंडक है। अल्लाह पाक हमें यह नमाज हमेशा कायम करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हाफिज़।